آغاز کرے. اس کے لیے فوری طور پر مندرجہ ذیل کام ضروری ہیں. نمبر 1، وزارت خزانہ میں فوری طور پر غیر سودی نظام قائم کرنے کے لیے ایک مستقل ڈویژن اور اس کے تحت ایک مؤثر ٹاسک فورس قائم کی جائے جو اس اہم کام کے لیے ایک عملی نقشہ تیار کر کے مرحلہ وار سود کا خاتمہ کرنے کی مجاز ہو. اب تک اس کام کے لیے مختلف زمانوں میں 8 کمیشن اور کمیٹیاں قائم ہو چکی ہیں جن کی تفصیل حسب ذیل ہے. کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی رپورٹ آن ایلیمینیشن آف ربا فرام دی اکانومی 1978 اینڈ 2006. نمبر 3، رپورٹ آن بینکس اینڈ فائنینشل انسٹیٹیوشنز بائی دی کمیشن فار اسلامائزیشن آف اکانومی جون 1992. رپورٹ آف کمیشن فار ٹرانسفارمیشن آف فائنینشل سسٹم August 2001. Report of the Task Force of Ministry of Law, Justice and Human Rights 2002. Report of the Task Force of Ministry of Finance to propose measures to convert government borrowings into project-related financing according to Sharia, June 2002. Number 7, the report of Self-Reliance Commission prepared under the Ministry of Planning 1991. 8वीं, रिपोर्ट ऑफ स्टीयरिंग कमेटी फॉर द प्रमोशन ऑफ इस्लामिक बैंकिंग इन पाकिस्तान, दिसंबर 2015. इस तफसील से मालूम होता है कि सन 1978 से सन 2015 तक मुख्तलिफ इदारों ने इस मौजू पर तफसीली गौर व खोज करके ज़ख़ीम रिपोर्टें तैयार की हैं. ये तमाम कमीशन और कमेटियां उलमाए किराम और मालियाती माहिरीन पर मुश्तमिल थी और सबका मुत्तफ़क़ा नुक्ता यह था कि मुल्क से सूद का खात्मा काबिल अमल है और उनमें इस काम का तरीक़ाकार भी तजवीज़ किया गया था. लेकिन उनका काम सिफारिशात पेश करने की हद तक महदूद था. अब किसी मजीद सिफारिशी कमेटी या सिफारिशी कमीशन की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है. इसके बजाय ऐसी बाइख्तियार टास्क फोर्स की ज़रूरत है जो इन सिफारिशात को अमली तौर पर नाफिज करने का इख्तियार रखती हो. नंबर 2, 5 सूबों में ऐसे कवानीन बनाए गए हैं जिनमें इनफरादी या महाजनी कर्जों पर सूद की ममानात की गई है. ये कवानीन पूरे मुल्क में नाफिज कर दिए जाएं. नंबर 3, 5 इदारे ऐसे हैं जिन्हें फौरी तौर पर सूद से पाक करने में कोई बड़ी रुकावट नहीं है. मसलन NIT यूनिट, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन, पेंशन फंड, सेविंग फंड्स और कंज्यूमर फाइनेंस के दूसरे शोबे, उनको बिला ताखीर फौरन सूद से पाक किया जाए. कुरान करीम ने फरमाया है वअहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, यानी अल्लाह ताला ने बै को हलाल किया है और सूद को हराम करार दिया है. इस आयत के मुताबिक सूद का असल मुतबादिल बै है, लेकिन मौजूदा कवानीन बैंकों और मालियाती इदारों को बराह रास्त बै और तिजारत से मना करते हैं. इन कवानीन पर नजरसानी करके बैंकों और मालियाती इदारों से ये पाबंदी उठाई जाए. यहाँ मैं भी ये भी अर्ज कर दूं कि हम यकीनन ये बात समझते हैं कि ये एक बड़ा ज़ख़ीम काम है और मरहलावार अदा होगा, लेकिन तदरीज वही काबिल कबूल होती है जिसमें मरहले तय हों कि फला मरहले तक हम ये काम करेंगे, उसके बाद फला मरहले तक ये काम करेंगे. इस तरह वो अगर तनफीज का यह अमल किया जाए, और चूंकि इससे पहले मुतबादिल सिस्टम जारी था, मुतवाजिन यानी मुतवाजी सिस्टम जारी था, पैरेलल सिस्टम, इंटरेस्ट बेस्ड सिस्टम और इस्लामिक सिस्टम. तो इस वास्ते बाज़ जगह इस्लामी बैंकों को कुछ कंप्रोमाइजेस भी करने पड़े हैं. लेकिन जब पूरी मुल्की सतह पर यह काम हो तो उसमें इन कंप्रोमाइजेस के बजाय उनको सही माना में इस्लामी रूह के मुताबिक उसमें उसको पर उस पर अमल करने की कोशिश की जाए. यानी हमारी अब तक जो इकोनॉमी है वो डेट बेस्ड इकोनॉमी है. इस्लाम का असल तरीका यह है कि वो इक्विटी बेस्ड इकोनॉमी हो, उसकी तरफ पेशकदमी करनी जरूरी है. यह आखिर चौथी करारदाद यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क के दस्तूर की दफा 227 गैर मुबहम अल्फाज में यह करार देती है कि मुल्क के मौजूदा तमाम कवानीन को कुरान सुन्नत के मुताबिक बनाया जाएगा और कुरान सुन्नत के खिलाफ कोई कानून नहीं बनाया जाएगा. इस दफा को अमली तौर पर मौसर बनाने के लिए दफा 203 के जरिए विफाकी शरी अदालत का क़याम अमल में लाया गया था
اور اس کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کے لیے سپریم کورٹ میں شریعت اپیلٹ بینچ تشکیل دی گئی تھی۔ ان دونوں عدالتوں میں علماء ججز کی شمولیت بھی ضروری تھی۔ تمام مکاتب فقہ کے علماء اور تاجر برادری کا یہ اجتماع اس بات پر تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ اس وقت یہ اہم ترین ادارے تقریباً معطل پڑے ہوئے ہیں۔ وفاقی شہری عدالت میں اس وقت صرف 2 جج ہیں اور کوئی عالم دین اس میں شامل نہیں، جبکہ شروع میں یہ عدالت 7 ججوں پر مشتمل تھی، جن میں 30 جج علماء دین تھے۔ اسی طرح سپریم کورٹ کے شریعت اپیلٹ بینچ عرصہ دراز سے تقریباً معطل ہے۔ بہت سے اہم مقدمات سال ہر سال سے زیر التوا ہیں اور بینچ کا اجلاس شاذ و نادر ہی ہوتا ہے۔ لہذا یہ اجتماع حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ وفاقی شریعت عدالت اور سپریم کورٹ کے شریعت بینچ کو فعال بنایا جائے اور ان کی خالی جگہوں کو علماء سے پر کیا جائے۔ یہ آخری قرارداد ہے جو اگرچہ براہ راست سود سے متعلق نہیں ہے لیکن اپنی اہمیت رکھتی ہے کہ یہ اجتماع پچھلی حکومت میں منظور کیے ہوئے ٹرانسجینڈر ایکٹ کے بارے میں مطالبہ کرتا ہے کہ اس میں ترمیم کر کے اسے شریعت کے مطابق بنایا جائے۔ جن لوگوں میں مرد اور عورت دونوں کی مشابہت پائی جاتی ہے ان کے حقوق کا تحفظ اور معاشرے میں انہیں باعزت مقام دینا بے شک ضروری ہے، لیکن ان کی صنف یعنی سیکس کا تعین ایک خالص حیاتیاتی بایولوجیکل معاملہ ہے اور شریعت نے بھی اس کو طبی اصولوں پر چھوڑا ہے۔ اس بات کا کوئی جواز نہیں کہ ایک شخص کو جو طبی اعتبار سے مرد ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر عورت قرار دیا جائے، یا جو شخص طبی اعتبار سے عورت ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر مرد تصور کیا جائے۔ ٹرانسجینڈر کی اصطلاح اسی غیر معقول اور غیر شرعی تصور پر مبنی ہے۔ اس لیے اس ایکٹ کے بارے میں پارلیمنٹ میں جو ترمیمیں پیش کی گئی ہیں ان کے مطابق اس ایکٹ میں فوری طور پر وہ ترمیمیں نافذ کی جائیں۔ ٹرانسجینڈر کی اسی غیر معقول اور غیر شرعی بنیاد پر جوائے لینڈ کے نام سے جو بدنام زمانہ فلم جاری کی گئی ہے وہ اسلامی اور پاکستانی اقدار کے یکسر خلاف ہے۔ اس کی نمائش پر پابندی کا جو فیصلہ پنجاب حکومت نے کیا ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور وفاق اور دوسرے صوبوں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اس پر پابندی عائد کریں۔ یہ 5 قراردادیں آپ حضرات کو منظور ہیں ماشاءاللہ۔ اب میں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کروں گا، کیونکہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب